بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم. آج کی مختصر ویڈیو میں گھر میں داخل ہوتے وقت کی دعا سیکھیں گے انشاءاللہ اردو ٹرانسلیشن کے ساتھ. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربي ربنا توكلنا وعلى الله ربنا توكلنا. یہ دعا پڑھ کر گھر والوں کو سلام کہیں. دوبارہ اس دعا کو سیکھیں. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. اس کا اردو ٹرانسلیشن یہ ہے: اے اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں گھر میں داخل ہونے کی بہتری اور گھر سے نکلنے کی بھلائی کا. اللہ کے نام کے ساتھ ہمارا گھر میں داخل ہونا ہے، اور اللہ ہی کے نام کے ساتھ ہمارا نکلنا، اور اللہ پر ہی ہم نے بھروسہ کیا.